अजीज दोस्तों नमस्कार। अजीज दोस्तों, एक दोस्त हैं कराची से, उनको बहुत शौक लगा, लंदन में ही रहते हैं, कि मैंने घर वापसी कर ली है। तो काफ़ी दिनों से मैसेज कर रहे थे। अच्छा, पहले तो हमारी मुलाकातें वगैरह होती रहती थी, क्योंकि वो भी ईस्ट लंदन में रहते हैं, मैं ईस्ट लंदन में उस वक्त रहता था। जब से वेस्ट लंदन मूव हुए हैं तब से 4-5 साल हुए, मुलाकात नहीं हुई, लेकिन व्हाट्सएप पे फ़ोन पे अक्सर बात होती रहती थी। तो जब मैंने पार्लियामेंट में, ब्रिटिश पार्लियामेंट में जब कहा था कि मैं हिंदूइज़्म की तरफ आ गया हूँ, तो काफ़ी मैसेज किए, मैंने जवाब नहीं दिए। फिर कल उनका फ़ोन आया तो मैंने उठा लिया। तो खैर उस टॉपिक पर उन्होंने बात नहीं की, ऐसे ही जनरली क्या हाल है, ये वो इधर उधर की बातें हुई। फिर फ़ोन रख के उन्होंने मुझे एक पिक्चर भेजी कि कोई हिंदू पंडित है जो शराब गौमूत्र पीने का कह रहे थे सबको। तो एक तरह से मुझे हिट कर रहे थे। तो मैंने जवाब में ये पिक्चर भेज दी जो सऊदीया दुबई के बड़े बड़े स्टोरों में मिलती है, खूबसूरत पैकिंग में, ऊँट का पेशाब। तो उन्होंने जवाब में मैसेज भेजा कि कम से कम हमारे यहाँ कोई मौलवी तो नहीं कहता ना ऊँट का पेशाब पीने का, आप देखो इंडिया में पंडित कहते हैं गौमूत्र पीने का। तो मैंने फिर वो हदीस भेज दी। मैं कहा आप मौलवी की बात कर रहे हो, आपका सबसे बड़ा मौलवी तो आपका प्रॉफिट है, वो खुद कह रहा है कि ऊँट का पेशाब पियो, तो फिर आप। तो मसला ये है कि मुसलमानों के पास जो बातें होती हैं ना, मेरे पास इनका एक एक करारा जवाब होता है। मैं अभी सुरेश भाई के प्रोग्राम में भी था, सुदर्शन टीवी पे, जिसमें वो एक्स मुस्लिम्स के हवाले से बातें कर रहे थे। जवाब एक एक बात का है, क्योंकि मैं बड़ा स्टडी करके चीज़ों को छोड़ के आया हूँ। तो अब जैसे ये काफ़ी मुसलमान भाई पाकिस्तान के कह रहे हैं कि हमारे पास कुरान जैसी किताब है, इसके बावजूद हम आइडियल माशरा तश्कील नहीं दे पाते। इससे पता चलता है कि हम कुरान पढ़ते हैं, समझते नहीं हैं। भाई साहब, मसला ये है कि आपकी ये हाल इसीलिए है कि आपके पास कुरान जैसी किताब है। सऊदिया के पास भी कुरान जैसी किताब है, वो पढ़ते भी हैं, समझते भी हैं, लेकिन उन्होंने तरक्की कर ली इसलिए कि वो कुरान को सिर्फ नमाज रोज़ा ज़कात की हद तक रखते हैं, बाकी फजूल चीज़ों की तरफ गज़वा हिंद और पूरी दुनिया को मुसलमान ना कभी तबलीग करते ना कुछ करते हैं। अगर ऐसा होता तो सऊदीया में मिलियंस ऑफ हिंदू, क्रिश्चियन, दुनिया भर के मज़हब के लोग रहते हैं, वो उनके साथ वही करते जो आप पाकिस्तानी लोग करते हो हिंदुओं के साथ पाकिस्तान में। लेकिन नहीं, अब लोग कहेंगे कि सऊदी तो अपने जो वर्कर होते हैं उनके ऊपर जुल्म करते हैं, तो वो मज़हब की बुनियाद पे नहीं होता। पाकिस्तानियों की सबसे ज़्यादा बाजा बजाते हैं सऊदी अरब, तो वो मज़हब की बुनियाद पे नहीं होता। वो अमीरी गरीबी का है, वो आई एग्रीड के वहाँ पे ये मसले हैं, लेकिन मज़हब की बुनियाद पे नहीं है। कुरान की बुनियाद पे आप लोग जो कर रहे हो ना, इसलिए कि आपको मौलवी, आप कुरान से ज़्यादा मौलवी की तरफ देखते हो, और मौलवी का ये धंधा है। एनीवे अजीज़ दोस्तों, लंबी बहस है, इसलिए मैं इसको शॉर्ट करके आता हूँ। इंडिया पाकिस्तान जंग के जो हालात पैदा हो गए उस पे देखें। कुछ दिन पहले पाकिस्तान का आर्मी जनरल गया था बांग्लादेश, और वो चिकन नेक का एरिया है जो उसकी तरफ गए थे, नक्शा दिया था जिसमें नॉर्थ ईस्ट के जो स्टेट हैं भारत के, वो बांग्लादेश में शामिल थे। CIA का एक एजेंट बांग्लादेश में मारा जाता है। ढाका एयरपोर्ट पे आग लगती है रशियन न्यूक्लियर इक्विपमेंट में। $1 बिलियन का फैब्रिक प्रोडक्ट ढाका एयरपोर्ट की आग में जल जाता है। तो मसला ये है कि बांग्लादेश अगर पाकिस्तान के रास्ते पे चलना चाहता है ना, तो उसको अभी बहुत कुछ भुगतना पड़ेगा। सरक्रिक का मामला टाइट है। सरक्रिक पे पाकिस्तान का नेवल चीफ विजिट करने गया था। जवाब में भारत ने
नोटाम इशू कर दिया कि भाई हम सरक्रिक के पास पूरे रीजन में एक्सरसाइज करेंगे, बहरिया मतलब नेवी, एयर फोर्स, ग्राउंड फोर्स सब, और वो ज़बरदस्त तरीके से एक्सरसाइज ऐसी शुरू हुई है कि पाकिस्तानियों का कचूमर निकल गया है। इतना खौफजदा हो गए कि ये भारत क्या करना चाह रहा है, और ये क्लियर मैसेज दिया है कि भाई साहब अभी ऑपरेशन सिंदूर है ना, उसमें पॉज का बटन दबाया है, स्टॉप का बटन नहीं दबाया। पॉज का बटन आदमी इसलिए उस वक्त दबाता है जब थोड़ी देर के लिए रोकना हो कोई चीज़। तुम लोगों ने शुरू किया है, खेल ख़त्म भारत करेगा। अभी तो तुम लोगों को बहुत कुछ भुगतना है। बंगालियों को मैं ये समझाना चाहता हूँ कि ना चलो, पाकिस्तान का हाल देख लो। पाकिस्तान तबाह सोसाइटी, तबाह इकोनॉमी, हर चीज़ तबाह है। हैविंग सेड दैट, अजीज दोस्तों, भारत की एयरफोर्स की जो पायलट थी शिवांगी सिंह, जिस पे पाकिस्तानियों के बड़े दावे आए थे कि ये पाकिस्तान की कैद में है, पाकिस्तान ने पकड़ लिया है, तो फलान है ढुमकान है। किसी ने कहा कि वो रफ़ाइल हमने गिराया था ना, उसमें मारी गई। किसी ने कहा कि नहीं, वो रफ़ाइल तो हमने गिरा दिया था, वो कूद गई थी और भारत ने उसको जेल में बंद किया हुआ है, ये वो। शिवांगी सिंह पायलट, भारत की प्रेसिडेंट के साथ उनकी पिक्चर ने पाकिस्तानियों की फाड़ कर रख दी है। वो हाजिर सर्विस हैं, ऑन सर्विस हैं, और भारत की प्रेसिडेंट के साथ उनकी पिक्चर मौजूद है। अजीज दोस्तों, थोड़ा मैं बता दूं आपको कि पाकिस्तान, मैं बार बार आपको बताता हूं कि शहबाज शरीफ जो है वो सैर सपाटे करता रहता है। तो ये अभी रिपोर्ट आई है कि 20 महीनों में 34 फॉरेन ट्रिप किए हैं। 20 महीने जब से ये प्राइम मिनिस्टर है, इसने 34 फॉरेन ट्रिप किए हैं। एवरेज हर 2 महीने में 3 ट्रिप। आप अंदाज़ा लगाएं कि ये गरीब मुल्क का भिखारी साला, और क्या इनकी औकात है कि ये क्या करने जाते हैं, भीख मांगने जाते हैं और क्या। अजीज दोस्तों, बात आती है मदरसे की। देखें, मरियम नवाज ने टीएलपी के ऊपर ऑपरेशन किया, आर्मी ने किया ऑफ कोर्स, लेकिन मरियम नवाज की लीडरशिप में हुआ था ये सब वो, क्योंकि पंजाब पुलिस मरियम नवाज के कब्जे में है। मरियम नवाज ने फिर मौलवियों को खुश करने के लिए ऐलान किया कि हम हर मस्जिद के इमाम को 10,000 रुपया महीना तनख्वाह देंगे, ताकि वो बेचारे परेशान ना हो। मौलवियों को तो बड़ा माल मिलता है, तो उनको तनख्वाह की क्या ज़रूरत है। लेकिन बहरहाल इसने एक 10,000 की रिश्वत दी थी, का ऐलान किया था। जवाब में कल मौलाना फजलुर रहमान ने बड़ी भारी भरकम तकरीर की पब्लिक में, और वो तकरीर तो मैं पूरी आपके सामने रखूँगा तो टाइम आपका भी ज़ाया होगा। मैं मुख्तसर आपको ये बता दूँ कि उस तकरीर में मौलाना ने पाकिस्तान की टीम का, पाकिस्तान के ये मरियम नवाज का भरपूर बाजा बजाया, और उसमें उन्होंने साफ कहा कि तुम्हारे 10,000 रुपये हैं ना, वो हम तुम्हारे मुंह पे मारते हैं, और इन 10,000 रुपयों से तुम मौलवियों को ख़रीदने आई हो। तो ये एक जंग शुरू हो चुकी है इस वक्त पंजाब में, ख़ास तौर पे मौलवी और पंजाबी आर्मी और सिक्योरिटी फोर्सेस एक दूसरे पे भौंक रहे हैं। और ये है कि कोशिश है कि किसी तरह इन मस्जिदों पे, इन जमातों पे कंट्रोल हासिल किया जाए। अब 70% बरेलवी हैं, क्योंकि कल एक बरेलवी मौलवी ने तकरीर की थी जिसमें उसने कहा कि ए बरेलवियों, तुम 70% हो, तुम्हारी कोई सुनता नहीं, और 20% वाले देवबंदियों को सब सुनते हैं। देवबंदी 20% तो नहीं है, 10-15% है। अच्छा, एक है तब्दीली बड़ी आई है क्योंकि हम जब छोटे थे तो कहीं हमें देवबंदी वहाबी मिलते नहीं थे।
میری ماں اکثر مجھے کہتی تھی کہ وابڑوں سے دور رہو، اور دیوبندی بہت دور دور تک نہیں ملتے تھے. کراچی میں ٹوٹل بریلوی ہوتے تھے، میمنوں میں تو دیوبندی کو کافر سمجھا جاتا تھا. آج میمن کمیونٹی آدھی سے زیادہ دیوبندی ہو گئی ہے. میرا اپنا سگا بھائی جو ہے، میں آپ کو اکثر بتاتا ہوں کہ وہ تبلیغی جماعت کا مولوی ہے، اتنی لمبی داڑھی اور پگڑی اور ڈرامے سارے اس کے چلتے ہیں، وہ دیوبندی ہو گیا ہے. تو اب دیوبندی بہت ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ بریلوی اب 50-55% پہ آ گئے ہیں. بریلوی 20-25% پہ ہیں، شیعہ ہیں 10-15% ہوں گے. تو یہ ہے کہ بریلوی، پہلے میں دیوبندی کا بتا دوں. دیوبندی جمعیت علماء اسلام، مولانا فضل الرحمان کی، مولانا سمیع الحق کی، ٹی ٹی پی، طالبان، یہ سب دیوبندی ہیں. پختون میجورٹی دیوبندی ہیں. دیوبندی کا تو اس وقت پاکستان آرمی سے 36 کا آنکڑا ہو گیا ہے، اور دے مار 4.5 ایک جنگ لگ پڑی ہے. فضل الرحمان والے بھی غصے میں ہیں، پی ٹی آئی والے بھی غصے میں ہیں، منظور پشتین والے بھی غصے میں ہیں، طالبان، ٹی ٹی پی سب غصے میں ہیں. تو دیوبندی اس وقت تقریباً ہاتھ سے نکل گیا ہے پاکستان آرمی کے. ورنہ افغان وار کے دوران اور پھر یہ طالبان والا جو ابھی ڈرامہ ہوا ہے، سمجھ لیں عمران خان کو جب سے ہٹایا ہے تب سے پورا دیوبندی اینٹی ہو چکا ہے. اور اس سے پہلے آرمی کے سب سے بڑے ایجنٹ یہ تھے. اب آتے ہیں بریلوی کی طرف. ٹی ایل پی انہوں نے کریٹ کی. آپ کو پتہ ہے کہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن کریٹ کرنے میں یہ ماہر ہیں، اور ساری ٹیررسٹ آرگنائزیشن ساری ٹوٹل مذہب کے نام پہ ہیں. اہل حدیث کی ہیں، جیسے لشکر طیبہ، جیش محمد وغیرہ ہیں، جماعت الدعویٰ ہیں، یہ سب دیوبندی. پہلی بار انہوں نے بریلوی ٹیررسٹ جماعت بنائی، لبیک، تحریک لبیک پاکستان. اور وہ مین اس کا مقصد 2 تھے. ایک تو تھا کہ ود ان پاکستان جو گورنمنٹ ہو اس کے اوپر پریشر رکھنے کے لیے. تو جیسے نواز شریف جب پرائم منسٹر تھا تو نواز شریف کو کنٹرول کرنے کے لیے انہوں نے ٹی ایل پی کریٹ کی تھی، اور ٹی ایل پی کے پروٹیسٹ ہوتے رہتے تھے. پھر عمران خان جب پرائم منسٹر بنا تو عمران خان کو کنٹرول کرنے کے لیے ٹی ایل پی سے پروٹیسٹ کرواتے رہے. اب سب اچھا چل رہا تھا، لیکن ٹی ایل پی جاب لیس ہو گئی تھی، کیونکہ آپ کو ان کو کام تو دینا ہے نا. اب کام تھا نہیں کوئی، خالی ان کا جو ٹاپ پہ سعد رضوی بیٹھا تھا وہ مال بنا رہا تھا. تو اس کے لیے ٹی ایل پی نے یہ ڈرامہ کیا، اور اس سے سعد رضوی کو انہوں نے شاید مار دیا ہے یا گرفتار کر لیا ہے، واٹ ایور. اس کی ساری مسجدیں، مدرسے، میں نے آپ کو پچھلے دنوں پوری رپورٹ میں فگرز دی تھیں، اس کے سارے بینک اکاؤنٹ سب جام کر دیے، سب بند کر کے. اب بریلوی مولوی کھڑے ہو گئے کہ ہماری مسجدیں ہیں، ہمارے وہ ہیں، آپ نے ٹی ایل پی کے چکر میں یہ سب بند کر دیے، مدرسے اور مسجدیں اور یہ اور وہ. تو سنیوں کا یعنی بریلویوں کا سب سے بڑا جو مولوی ہے نا، مفتی منیب الرحمان، یہ ہمیشہ سے سرکار کی گود میں بیٹھا ہوتا تھا. اس کو رویت ہلال کمیٹی کا چیئرمین بنایا ہوا تھا. میرا خیال ہے 15-20 سال تک یہ چیئرمین رہا ہے. ابھی شاید 2 سال پہلے اس کی جگہ کسی اور کو بنایا ہے. تو یہ مفتی منیب الرحمان ہے نا، سرکار کی پیپوڑیاں ہمیشہ بریلویوں کے لیے بجاتا رہتا تھا. اب مریم نواز نے مفتی منیب الرحمان کو، جب بریلویوں کو پریشر آیا سارے مولویوں کا کہ ہماری مسجدیں مدرسے کھولو یہ وہ، تو مفتی منیب الرحمان کے ساتھ مریم نے میٹنگ کی. وہ میٹنگ کے بعد جو پریس ریلیز آئی ہے نا، اس میں سب باتیں نہیں کی گئیں. مریم کہتی ہے کہ مفتی منیب سے میری اندر بھی ایک میٹنگ ہوئی تھی جس میں ہم نے دل کھول کر باتیں کی. اب پتہ نہیں کیا کیا کھول کے باتیں کی، کیا کیا کھول کے کیا کچھ کیا اندر. مریم نے مفتی منیب کو حوالے کر دیے سارے مدرسے اور مسجدیں جو کہ بین کی گئی تھیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب بریلویوں سے جو کام نکالنے ہیں
وہ مفتی منیب کے ذریعے کرائے جائیں گے. سعد میرا خیال ہے کہ اب ان کے لیے یوزلیس ہو گیا تھا، تو زمین کھا گئی، آسمان نکل گیا. دونوں بھائی کہاں ہیں جو دندناتے پھر رہے تھے ہر گورنمنٹ میں، آج دونوں غائب ہیں. یہ مشکل لگ رہا ہے کہ آرمی کی کسٹڈی میں نہ ہوں، مشکل لگ رہا ہے کہ وہ کہیں چھپے ہوئے ہوں، کیونکہ اب تک تو وہ پکڑے جاتے ہیں. تو ڈیفینیٹلی یہ آرمی کے قبضے میں ہے. اب وہ سارے کام مفتی منیب سے لیے جائیں گے، یعنی جو موجود سرکار ہے اس کے خلاف اگر ان کو کوئی کروانا ہے، پریشر ڈلوانا ہے تو ان سے کروائیں گے. دوسرا جو بریلویوں کے ٹی ایل پی سے اور بریلویوں سے یہ جو کام لیتے تھے نا، وہ بھارت میں بھی میجورٹی مسلمان جو ہے نا وہ بریلوی ہے. دیوبندی اور شیعہ بہت کم ہیں بریلوی کے مقابلے میں. بریلوی سارے مدنی چینل دیکھتے ہیں اور پاکستانی بریلوی ملاؤں کی طرف دیکھتے ہیں. حالانکہ یہ فساد جو ہے بریلویوں کا، یہ بھارت کے یو پی کے شہر بریلی سے شروع ہوا تھا. احمد رضا خان نے یہ انگریزوں کی سرکار میں یہ شروع کیا تھا. لیکن اب سارے مولوی ادھر سے ادھر بھاشن دیتے ہیں. اور آپ دیکھیے، ابھی تو مجھے نہیں پتا کہ کوئی آ جا سکتے ہیں کیونکہ ابھی ویزا سب بند ہیں، لیکن اس سے پہلے بریلوی ہے نا درگاہ مزار پہ بہت بلیو کرتے ہیں. تو اجمیر شریف کی زیارت پہ جانا ہے، حاجی علی بمبئی کی زیارت پہ جانا ہے، اور اس طرح درگاہوں کی زیارت کے بہانے کہ ہمارا نظام الدین ہے اپنا دلی میں، ادھر کی زیارت کے لیے ویزے لگا کے یہ جاتے تھے. اور پھر جو ان کو یہاں سے ISI ٹاسک دیتی تھی نا، وہ وہاں پہ کنوے ہوتا تھا، اور پھر وہاں سے اپنے مطلب کے بندوں کے ساتھ دوستیاں کر کے ان کو اندر کھانے زہر گھولا جاتا تھا. کیونکہ یہ جو یاتری جاتے ہیں نا درگاہ کی یاترا پہ اور اس پہ اور اس پہ، ویسے تو درگاہ والے بڑے صوفی بنتے ہیں کہ ہم تو صوفی ہیں، صوفیزم کو پھیلاتے ہیں. صوفیزم تو کبھی نفرت نہیں پھیلاتا، لیکن ہمیں اچھی طرح پتہ ہے، ہم نے بڑا اسٹڈی کیا ہوا ہے. یہ سب سے بڑا جو ہے نا اجمیر میں بیٹھا، اس کا کردار تو سب کو پتہ چل چکا ہے. جو اجمیر میں جو معین الدین چشتی جس کی درگاہ ہے، اس نے محمد غوری کے سارے کام آسان کیے تھے. اور راجستھان کے راجپوتوں کے جو بادشاہ تھے، راجا تھے، ان کے خلاف محمد غوری کے لیے لشکر پرووائڈ کرتا تھا وہ. اور معین الدین چشتی کے بعد آج بھی آپ دیکھ لیں اجمیر کی درگاہ کا جو حال ہے، ہم نے دیکھا ہے کہ لڑکیوں کے ساتھ وہاں پہ کیا ہوا، 1000 لڑکیوں کے ساتھ کیا ہوا. اس پہ بھی میں ایک پورا پروگرام بنا چکا ہوں اور ایک فلم بھی بن چکی ہے. ان کا لائف اسٹائل دیکھیں تو شاہانہ. ایک درگاہ کا مجاور جس کا کام وہاں پہ جھاڑو دینا ہوتا تھا، آج ان کے بچے یورپ امریکہ میں پڑھتے ہیں. جو کرکٹ کے میچ دیکھنے لندن تک آتے ہیں. جب میں الطاف بھائی کے ساتھ 2004 میں گیا تھا تو ہمیں دعوت آئی تھی اجمیر سے، تو ہم گئے تھے اجمیر میں الطاف بھائی کے ساتھ. تو دلی سے ہم شتابدی ٹرین میں بیٹھ کے گئے تھے، جے پور سے ہوتے ہوئے جب اجمیر پہنچے تو اسٹیشن پہ لگژری گاڑیوں کا قافلہ تھا استقبال کے لیے. میں حیران رہ گیا، میں نے کہا کہ یہ کس قسم کا مزار ہے جہاں سے ان کے مزار کے جو مجاور ہیں وہ اتنی لگژری لائف گزار رہے ہیں. تو یہ ہے کہ بریلوی مزاروں کے ذریعے جو پاکستان سے یاترا کے بہانے جاتے ہیں، سارے نہیں تو 10 میں سے 2 تو ISI کی طرف سے کچھ ٹاسک لے کے جاتے ہیں، جو پھر وہاں کمزور بریلوی ہوتے ہیں نا، جو اینٹی انڈیا اور کچھ زیادہ ہی ان کے اندر اسلام کا زہر بھرا ہوا ہوتا ہے، ان تک وہ میسج کنوے ہوتا ہے. تو یہ اصل میں بریلویوں کے ساتھ یہ کرتے رہے ہیں پاکستان آرمی والے، اور آج بھی وہ چاہتے ہیں کہ بریلوی ان کے لیے استعمال ہوں. تو عزیز دوستوں، حالات تو یہی ہیں. اب لیٹ سی کہ آگے ان مذہبی جماعتوں کا کیا ہوتا ہے. مفتی منیب اب یوز ہوگا، کیونکہ جب سے اس کو رویت ہلال کمیٹی کی چیئرمین شپ سے ہٹایا ہے تب سے یہ جاب لیس ہے نا.
تو اب اس کو یوز میں لا رہے ہیں، اور سعد اور انس کا کیا ہوگا؟ تو عزیز دوستوں، پرانی شراب نئی بوتل میں واپس لے کے آ رہے ہیں، اور ٹی ایل پی کا اب نام یہ کوئی اور رکھ کے ایک نئی جماعت شروع ہو جائے گی، اور ووٹ بینک کو بھی کنٹرول کرنا چاہتے ہیں۔ یہ چاہتے ہیں کہ اتنی ساری پارٹیاں ہوں الیکشن کے لیے کہ کسی کو میجورٹی نہ ملے اور آرمی کھل کے کھیلے۔ تو یہ ہے عزیز دوستوں سچویشن۔ تھینک یو ویری مچ عزیز دوستوں فار آل یور سپورٹ. کائنڈلی کیپ سپورٹنگ.